वेलकम बैक ATV मॉर्निंग विद फराह में खुश आमदीद। अक्टूबर का महीना पूरी दुनिया में ब्रेस्ट कैंसर के बारे में आगाही का महीना माना जाता है, इसलिए कि पाकिस्तान एक ऐसा मुल्क है जहां पर बाकी ममालिक की निस्बत ब्रेस्ट कैंसर की शरह ज़्यादा पाई जाती है। अब उसकी वजूहात क्या हैं और कैसे इससे बचना है, आज इस बारे में हम जानेंगे। हमारे एक्सपर्ट्स यहाँ पे मौजूद हैं। डॉक्टर सायरा महमूद सबसे पहले अस्सलाम वालेकुम, ब्रेस्ट सर्जन हैं और डेफिनेटली इस मसले को डील करती हैं, और उसके साथ साथ हमारे पास डॉक्टर ईशा मौजूद हैं जो कि साइकेट्रिस्ट हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर ईशा, कैसी हैं? मैं ठीक ठाक, आप कैसी हैं? सबसे पहले तो डॉक्टर सायरा, अगर आप मुझे मौका दें कि पाकिस्तान में क्यों कहते हैं हर 8वीं खातून जो है उसको तकरीबन जो है ब्रेस्ट कैंसर का मसला है, और ये दुनिया में ये बाकी दुनिया की निस्बत ये शरह बहुत ज़्यादा है। एक्चुअली दुनिया भर में ये शरह है 1 in 8 और 1 in 9। देखिए पाकिस्तान और जो हमारे जैसे दूसरे गरीब ममालिक हैं, हम गरीबी कहेंगे अपने आप को, रिसोर्स पुअर, तो हम लोगों का ये अफसोसनाक बात है कि जैसा हर दूसरी 2 औरतें अगर डायग्नोज ब्रेस्ट कैंसर होती है तो एक उनमें से ब्रेस्ट कैंसर से मर जाएगी। अच्छा। मतलब कि वो इतनी लेट प्रेजेंटेशंस हैं। उसके अलावा हमारे यहाँ अमूमी तौर पे ख़वातीन जल्दी यंगर एज में प्रेजेंट करती हैं, और एक ना कि वो जवान ज़्यादा होती हैं तो आप सोचते भी नहीं, हर एक को पता है कि ये ओल्डर वुमेन की बीमारी है, बड़ी उम्र की बीमारी है, तो उसकी वजह से, और जब वो प्रेजेंट करती हैं तो वो ज़्यादा एग्रेसिव कैंसर्स होते हैं। क्योंकि कैंसर के साथ अक्सर ये देखा गया है कि जब जितना जो कैंसर बड़ी उम्र के लोगों में होता है, जब भी वो यंगर लोगों में होता है तो वो ज़्यादा एग्रेसिव होता है, ज़्यादा मुहलिक साबित होता है। सही। तो हमारे यहाँ ये बात है। और उसके अलावा लोग जो होते हैं हमारे यहाँ मशरकी ख़वातीन और स्पेशली पाकिस्तानी ख़वातीन का एक बहुत बड़ा अलमिया ये है कि वो अपने मुतालिक सबसे आखिर में सोचती हैं जी। अगर कुछ थोड़ी सी जिस तरह कोई भी जो अलामत है ब्रेस्ट कैंसर की उनके अगर होगी तो वो पोस्टपोन करती रहेंगी कि नहीं आज फ़लाँ बच्चे का टेस्ट है तो आज फ़लाँ मेहमान आना है, और देर करते हैं जाने में। तो पाकिस्तान में 2 जो बड़ी वजूहात मैं समझती हूँ कि कैंसर डिले लेट प्रेजेंट करने की और जो इतनी शराय अम्बात इसकी ज़्यादा हैं, उनमें से एक है लोग आते ही देर से। अच्छा, अब अलामात के बारे में भी बता दीजिए कि वो कौन सी चीज़ें हैं जिस पे अलर्ट हो जाना चाहिए। बिल्कुल, देखिए इनमें से कुछ चीज़ें जो हैं जो हमारे हाथ में नहीं है, मसलन हमारा औरत होना सबसे बड़ा रिस्क फैक्टर ही आपका एक औरत होना है। और उसके अलावा दूसरी चीज़ ये कि जैसे उम्र बढ़ती है ये कैंसर होने के ज़्यादा चांसेस हैं। लेकिन मतलब औरत होने का ये होता है कि आप वो तो नहीं चेंज कर सकते, लेकिन अगर आपको पता है कि एज अ फीमेल आपकी रिस्क सबसे ज़्यादा है, क्योंकि सिर्फ 0.5% कैंसर ब्रेस्ट कैंसर मर्दों में भी हो सकते हैं। मतलब मर्द वो नहीं कि वो कहें कि उनमें बिल्कुल नहीं होगा, बट तो इसीलिए औरत जब आप हैं और तो यू शुड बी वेरी केयरफुल अबाउट योर सेल्फ। आप अपना सेल्फ एग्जामिनेशन या जो मैमोग्राम जिसमें हम बाद में बात करेंगे वो करें। उसके अलावा ये कि जो औरतें बच्चे नहीं होते जिनके अगर मतलब बिल्कुल ही प्रेग्नेंट ना हो उनमें भी रिस्क बढ़ जाता है। जिन औरतों जी उनमें भी रिस्क थोड़ा सा बढ़ जाता है इसका। सही। उसके जो सबसे एक और चीज़ है फैमिली हिस्ट्री। अगर आपकी फैमिली में देखें 2 तरह के इसमें फैक्टर्स हैं। एक तो फैमिली हिस्ट्री ये होती है कि जो जेनेटिक प्रीडिस्पोजिशन है जिसको हम हेरिडिटरी कहते हैं, उसमें जीन्स में म्यूटेशन हो जाती है। अच्छा। ठीक है, तो उसमें वो फैमिलीज होंगी उनमें यंगर लोगों में होगा, 40-50 साल की उम्र में ब्रेस्ट कैंसर और खानदानी तौर पे देखा जा रहा होगा कि खाला को है, फूफी को है। अच्छा, ये जीन्स क्या आप खानदानी का मतलब ये होगा कि ननिहाल साइड से आएगा या ददियाल? ये किसी में भी हो सकता है। अच्छा। दोनों तरफ हो सकता है, सिर्फ ननिहाल नहीं है। लेकिन अगर एक साइड पे ज़्यादा आपके कैंसर्स हो रहे हैं और जल्दी हो रहे हैं तो फिर आप सोच सकते हैं ये हमारा शायद जेनेटिक प्रीडिस्पोजिशन है। और इसमें कुछ कैंसर्स फेमिलियल होते हैं लेकिन उनमें जीन्स नहीं इन्वॉल्व होती, लेकिन वो फैमिलीज में रन करते हैं। सही। तो इसीलिए ये भी हमें पता होना चाहिए। फिर देखिए उसके ये भी एक है कि जो अगर आप बच्चों को दूध पिलाते हैं तो वो भी प्रोटेक्टिव फैक्टर है। जो भी विमेन अपने बच्चों को दूध पिलाती हैं, स्पेशली अगर 1 साल वो पिलाएं, जैसे हमारे रिलीजन में 2 साल का तो देखें एक वो भी हमें एक बचाव करता है। लेकिन इन सब चीज़ों के बावजूद एक औरत होना ही आपका सबसे बड़ा रिस्क फैक्टर। आपकी कोई भी उम्र हो, अगर आपको कोई अलामत हो, जैसे कि फ़र्ज़ करें आपका ब्रेस्ट में से आपको दर्द भी हो रहा है, हालांकि अक्सर लोग समझते हैं दर्द ब्रेस्ट कैंसर नहीं है, बट दर्द होना या आपकी कोई गिल्टी हो जाए या आपको जनरली जब आप अपना ब्रेस्ट को देखें तो आपको कुछ मुख्तलिफ सी चीज़ लगे, या तो आपको लगे कोई उभार नुमाया हो रहा है, या आपको एक गिल्टी महसूस हो रही है, या कभी कभी आपको लगे डिम्पलिंग सी हो रही है, या जो आपका निपल है वो आपको नजर आए कि वो दूसरे के मुकाबले में अंदर की तरफ जा रहे हैं, कोई भी इस तरह की चीज़, या बगल में गिल्टी होना। तो ये सब जो है ये इसकी इब्तिदाई अलामत हैं।
صحیح جی. اور اس کو نظر انداز نہیں کرنا چاہیے, بالکل اس کو نظر بہت انداز سیریسلی لینا چاہیے. بہت سیریسلی لینا چاہیے, کیونکہ اکثر لوگ ایسے بھی آتے ہیں کہ کہتے ہیں 2 سال سے گلٹی ہے لیکن درد نہیں ہو رہا تھا, تو پھر آنے کی کیا ضرورت ہے. لیکن ابھی آئی ایم ویری ہیپی ٹو سے جیسے آپ سب جو میڈیا اور ہماری حکومت جتنا بریسٹ کینسر اویئرنیس کے اوپر باتیں کرتی ہے, تو اس کی وجہ سے میں نے دیکھا اب ہمارے پاس اکثر لوگ آ جاتے ہیں, وہ شکایتی طور پہ آتے ہیں کہ اتنا سب کہہ رہے ہیں تو ہمیں آنا پڑا, لیکن ایکچولی وہ بہت اس نے اس سے کم از کم مدد یہ دی. کہ جان بچ سکتی ہے اگر جلدی ہم رپورٹ کریں گے تو ہماری زندگی بچائی جا سکتی ہے. اور میں اس سے جڑا ہوا ایک واقعہ بھی شیئر کروں گی, لیکن اس سے پہلے عشا بلکہ میں شیئر کر ہی لیتی ہوں, حالانکہ وہ اس کینسر کا نہیں ہے لیکن پھر بھی ایک کینسر, ایک خاتون جس طرح اگنور کرتی ہے. میں آج تک نہیں بھولی ہوں, ایک مطلب میرے گھر پہ اچانک بیل ہوتی ہے اور میں دیکھتی ہوں خاتون ہے, اور میں جیسے ہمارا ہوتا ہے آپ نہیں ملنا چاہتے لوگوں سے, اور میں کہہ دیتی ہوں پلیز انہیں کہہ دیں کہ میں گھر پہ نہیں ہوں, اور وہ ایک دفعہ چلی جاتی ہوں, پھر وہ دوسرے دن اور تیسرے دن, اور میرے جو گارڈز اور وہ لوگ ہیں وہ کہہ رہے نہیں وہ بار بار آ رہی ہیں اور وہ کہہ رہی ہیں کہ ملنا ہے انہوں نے, تو اب تو وہ جا ہی نہیں رہی ہیں, تو آپ پلیز مل لیجیے. تو میں نے کہا اچھا چلو مل لیتی ہوں. تو میں اس سے ملتی ہوں تو وہ مجھے بتاتی ہے کہ دیکھیے میں بہت تکلیف میں ہوں, مجھے آپ کی مدد چاہیے, اور مدد یہ چاہیے کہ مجھے کینسر ہو گیا تھا اور اس کا ریلیپس ہو گیا ہے. تو پہلے تو میاں جو ہیں وہ علاج کرواتے رہے, لیکن وہ علاج چونکہ کاسٹلی ہے اور کاسٹ کرتا ہے, تو اب وہ میرا علاج بھی نہیں کرا رہے. اور اس کے بعد ان کی جو لائن تھی جو مجھے آج تک نہیں بھولی, کہ میں اتنا عرصہ ضرور جینا چاہتی ہوں کہ میرے بچے بڑے ہو جائیں, میں اپنے چھوٹے چھوٹے بچوں کو چھوڑ کے مرنا نہیں چاہتی, تو پلیز ہیلپ می. سو میں آج تک نا اس کو نہیں بھولی, یعنی اسے یہ ٹینشن نہیں تھی کہ میں مر جاؤں گی, اسے ٹینشن یہ تھی کہ میرے بچوں کا کیا بنے گا اگر میں مر جاؤں گی. سو یہ جو سائیکولوجیکل پریشرز ہیں خواتین کے, یہ جب وہ ڈیل کر رہی ہوتی ہیں یا جب وہ نہیں بھی اس مسئلے کا شکار ہوتی ہیں, کتنا یہ امپیکٹ کرتے ہیں ان کی کوالٹی آف لائف کو, اینڈ دین ایونچولی کوئی کینسر پیشنٹ ہو جائے. اچھا, میں اس کا سٹارٹ یہاں سے کروں گی کہ جیسے ڈاکٹر صاحب نے مینشن کیا کہ وومن جو ہے وہ سب سے آخر میں اپنے آپ کو کنسیڈر کرتی ہے, سب سے پہلے وہ باقی چیزوں کو کنسیڈر کر رہی ہوتی ہے اور اپنے آپ کو نگلیکٹ کر رہی ہوتی ہے, اور اس کی جو زندگی کا پرپز یہ ہے کہ میری فیملی ہے, میرا ورک ہے اور میرے بچے ہیں, دیٹس اٹ. اس کے باکس سے باہر وہ کبھی بھی نہیں سوچتی کہ باہر بھی میری لائف ہے, باہر بھی میری سراؤنڈنگ ہے. اس کو اپنے بچوں کی ہیلتھ کی امپورٹنس ہوگی, اپنے ہسبینڈ کی ہوگی, اپنے پیرنٹس کی ہوگی, لیکن اپنی نہیں ہوگی. سو دیٹ واز دا ریزن کہ جب ہم لوگوں کو, جب کسی وومن کو یہ پتہ لگتا ہے کہ مجھے بریسٹ کینسر ہے, تو وہ شوق میں چلی جاتی ہے. وہ اس وجہ سے شوق یا ڈینائل میں نہیں جاتی کہ میری زندگی ختم ہونے والی ہے یا آئی ایم گوئنگ تھرو اے لانگ پروسیس. اس کے بیک آف مائنڈ میں یہ ہوتا ہے کہ میرے بچوں کا کیا ہوگا, میری فیملی کا کیا ہوگا. ایٹ دا موسٹ امپورٹنٹ پوائنٹ وہاں پہ بھی وہ اپنے آپ کو اگنور کر رہی ہوتی ہے. تو وہ چیز وہاں سے پھر اس کو ہیلپ کی ضرورت ہوتی ہے, اس میں اس کی فیملی کی ہیلپ کی ضرورت ہوتی ہے, اس کو پروفیشنل ہیلپ کی ضرورت ہوتی ہے, باقی اور چیزوں کی بھی ہیلپ کی ضرورت ہوتی ہے. بس فرسٹ تھنگ جو ہمارے پاس اس طرح کے پیشنٹس آتے ہیں, ہم ان کو یہ چیز کہتے ہیں کہ سب سے پہلے آپ نے اپنے اوپر فوکس کرنا ہے. اگر آپ کی ہیلتھ ٹھیک نہیں ہوگی, اگر آپ کی فزیکل اور مینٹل ہیلتھ دونوں ٹھیک نہیں ہوگی, تو کبھی بھی آپ اپنی سراؤنڈنگ کو وہ پازیٹیوٹی نہیں دے سکتے. ٹھیک ہے, تو آپ اپنے آپ کو فٹ کریں تو وہ پازیٹیوٹی آٹومیٹکلی آپ کی سراؤنڈنگ میں شفٹ ہونا شروع ہو جائے گی, آپ کے بچوں میں شفٹ ہونا شروع ہو جائے گی. تو وہاں پہ جو نیگلیجنس ہے نا, وہ فرسٹ پاور ہے کہ آپ نے ان کو شعور دینا ہے کہ یو آر امپورٹنٹ, یور لائف از امپورٹنٹ. تو فرسٹ ورک آن یور سیلف. یو آر ویری امپورٹنٹ. یو آر ویری امپورٹنٹ. آپ ہوں گی تو آپ اپنے بچوں کو جو ہے وہ دیکھ سکیں گی. ہاں جی, اسی چیز کو میں آگے لے کے چلوں گی کہ پھر وہ شوق اور ڈینائل ہوتا ہے, پھر ہمیں نا امیدی ہونا شروع ہو جاتی ہے, ہم ہوپلیسنس میں جانا شروع ہو جاتے ہیں. اگر میں ایک لے مین کے ورڈس میں بات کروں تو ہم بریسٹ کینسر کو یا صرف کینسر کو ہم ڈیتھ کے ساتھ کنسیڈر کرتے ہیں کہ اب یہ کینسر ہو گیا, اب ہماری زندگی ختم ہو جائے گی. ہم یہ نہیں سوچتے کہ ہم اس کا ٹریٹمنٹ لے سکتے ہیں, ہم اسے اسسمنٹ کرا سکتے ہیں, ہم پراپر ہماری پروگنوسس ہو سکتی ہے تو ہم بہتری کی طرف جا سکتے ہیں. وی نیور تھنک اباؤٹ لائک دیٹ. اور سیکنڈلی ایک عورت کا مین فیکٹر یہ بھی ہوتا ہے نا کہ ہم پیسے جمع کرتے رہتے ہیں کہ یہ پیسے ہمارے بچوں کے کام آ جائیں. وی نیور تھاٹ کہ وہ پیسے ہمارے خود کے کام آ جائیں. ان کے اور وہ ہمیں لاس آف منی لگتا ہے. ہاں, یعنی وہ پیسہ اپنے اوپر لگانا جو ہے بھی کنسیڈر اٹ لاس کہ یار یہ تو ہمارا نقصان ہو رہا ہے. کیونکہ ہم اپنے آپ کو سیلف پیمپرڈ نہیں کر رہے نا, ہم اپنے آپ کو سیلف ٹائم نہیں دے رہے. تو وہ چیز جو ان کے حصے میں منی آنی ہے وہ ان کی ہے, بٹ وہ منی آپ اپنے لیے یوز کرو, وہ آپ کی ہیلتھ کے لیے زیادہ امپورٹنٹ ہے. تو اس کی وجہ سے وہ لوگ پھر بریسٹ کینسر, تو وہ ماں کا وجود نہ ہو تو میں نے بچوں کو بہت سارے پیسے اور ریسورسز کے باوجود بہت
परेशान कुन हालात में देखा है, इसलिए कि अल्लाह ताला ने जो एबिलिटी माँ को दी है नर्चर करने की, वो बाप के पास नहीं होती. बाप बहुत सारे और कामों में मसरूफ़ होता है. सो माँ का वजूद बहुत ज़रूरी है. अगर आपको अपने बच्चों से प्यार है तो आपको अपने आप का ख्याल रखना चाहिए. तो वो एक फिजिकल हेल्थ से तो गुजर रहे होते हैं, ब्रेस्ट कैंसर से तो गुजर रहे होते हैं, साथ साथ वो मेंटली भी डिस्टर्ब हो जाते हैं. फिर उनके अंदर एंजाइटी और डिप्रेशन के फैक्टर्स आना शुरू हो जाते हैं, जहाँ पे वो शेम में चले जाना शुरू हो जाते हैं, गिल्ट में चले जाना शुरू हो जाते हैं. फिर वो ये भी सोशली आ जाता है कि हम सोशली लोगों को कैसे फेस करेंगे, कैसे उनके साथ इंटरेक्ट करेंगे, क्योंकि उनके पास एक ही क्वेश्चंस होंगे कि अच्छा आपकी ट्रीटमेंट कैसी जा रही है, आपका आगे चीज़ें कैसी प्रोसेस जा रही है. कभी भी वो उसकी पॉजिटिविटी पे बात नहीं करेंगे. नहीं हाय पता नहीं, देखो इंसान के किए हुए उसके आगे आ जाते हैं भाई. आई मीन वी से सो मेनी बैड थिंग्स. दैट्स ऑल्सो इंक्लूडिंग इन द वर्क प्लेसेस, कि अगर एक सर्वाइवल ब्रेस्ट कैंसर वुमेन है और वो अपने वर्क प्लेस पे वापस जाती है, तो वहाँ पे ये क्वेश्चन करने से पहले आप उसको मोटिवेट करें. आप उससे ये ना पूछें कि अच्छा क्या हुआ, कैसे हुआ, अच्छा ये तो रिलैप्स हो जाता है, दोबारा हो जाता है. आप वहाँ पे उसको डीमोटिवेट कर रहे हो. अच्छा, या ये सुनने को मिलता है कि अब ये वापस आ गई है, अब तो ये ज़्यादा छुट्टियाँ लेगी, वोकेशंस पे जाएगी, अब तो इसको हर दिन हॉस्पिटल के लिए छुट्टी चाहिए होगी. तो वहाँ पे आपको सपोर्ट चाहिए होता है. जैसे आपको फैमिली से सपोर्ट चाहिए होता है, इसी तरह आपको अपने वर्क प्लेस से भी सपोर्ट चाहिए होता है, कोलीग से सपोर्ट चाहिए होता है. तो ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है. बहुत इंपॉर्टेंट है, बिल्कुल सही. अच्छा, ये जैसे अभी बहुत सारी ईशा ने पॉइंट्स ने हाईलाइट किए, ख़वातीन जब आपके पास आती हैं, ये सारे फैक्टर्स कितने इंपॉर्टेंट होते हैं, और फिर इसका ट्रीटमेंट क्या बहुत ही एक्सपेंसिव है कि इतना सब लोग डर रहे होते हैं कि पता नहीं हमारा क्या हाल हो जाएगा. देखिए, जब हमारे पास ख़वातीन आती हैं, और हमारी हमेशा जब भी ब्रेस्ट कैंसर पे बात होती है, तो जिस तरह इन्होंने कहा कि एक आपको उनके मियाँ को सबको इन्वॉल्व करना पड़ता है कि उनकी इमोशनल सपोर्ट बहुत ज़रूरी है. बिकॉज ट्रीटमेंट जो होता है, देखिए जितनी जल्दी वो आएंगी उतना वो ट्रीटमेंट कम होगा. मसलन आपने पहले ज़माने में सुना होगा कि ब्रेस्ट कैंसर हो गया तो आपकी ब्रेस्ट या छाती रिमूव कर दी जाती है, लेकिन अब अक्सर लोग जो जल्दी प्रेजेंट होते हैं तो उसमें वो सिर्फ ट्यूमर, उसके साथ नॉर्मल थोड़ा सा टिश्यू लेके वो निकाला जाता है. तो एक औरत वो जो साइकोलॉजिकल उसका इम्प्रेशन है, उसका एक ट्रॉमा, लूजिंग द ब्रेस्ट एंड तो वो साइकोलॉजिकली भी उसको मदद मिलती है. लेकिन फिर वही बात है, जितनी अवेयरनेस होगी उतनी जल्दी आएंगे. अभी आप जब रिस्क फैक्टर्स पे बात करें तो उसमें मैं 2-3 रिस्क फैक्टर्स पे दोबारा से बात करना चाहूँगी. उनमें से बड़ा इंपॉर्टेंट रिस्क फैक्टर है कि आपका जिस लाइफस्टाइल, जो औरतें अपने लिए टाइम नहीं निकालती, अपना वज़न जो है वो ख़ासतौर पे मीनोपॉज यानी जब आपके पीरियड्स बंद हो जाते हैं और उसमें आप मोटे हो जाएं, तो भी आपका रिस्क फैक्टर बढ़ जाता है. WHO कहता है कि स्मोकिंग, अल्कोहल और मेंटेन को ना किया जाए, उनसे परहेज़ किया जाए, और एक अपना अच्छा वेट मेंटेन करना. सही. तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है. लेकिन देखिए, जितनी जब तक अवेयरनेस नहीं होगी तो लोग ये छोटी छोटी चीज़ें बट वो नहीं कर रहे होते. वो अपनी लाइफ में नॉर्मली इतने बिजी हैं कि उनको टाइम ही नहीं अपने लिए, बस अपने घर और उसमें बिजी. बट हर औरत को अपने लिए ये टाइम करना होगा. अब जहाँ तक देखिए, आप पाकिस्तान हालांकि पुअर कंट्री, बट आई मस्ट अपलॉड आवर पब्लिक सेक्टर हॉस्पिटल्स कि वो देखिए सर्जरीज मुहैया करते हैं, और कोई उधर आपने देखे 10-15 रुपए की पर्ची होती है. तो वैसे प्राइवेट सेटअप में तो ऑफ कोर्स ये एक्सपेंसिव है, लेकिन ऑन द अदर हैंड जिस आपने कहा कि माँ का ना होना, हाँ जी, तो वो तो फिर गड़बड़ वाली बात हो जाती है ना. तो इसीलिए कि ये कि फिर आपको चेक एंड बैलेंस रखना है कि क्या चीज़ ज़्यादा अहम है. तो बट मतलब फिर भी पाकिस्तान में बाहर के मुकाबले में इतना महंगा नहीं है. बिल्कुल सही. अच्छा, आप थोड़ा सा ये भी बताइएगा कि मतलब इसके स्क्रीनिंग कैसे हो, कैसे पता चले हमें कि, और कैसे हम अपने आप को चेक करते रहें. ठीक है, देखिए ये बहुत ही अच्छा आपने सवाल किया, और ये इसी जो आगाही के महीने में ये सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है. बाहर की दुनिया में तो क्योंकि उनके ज़्यादातर लोग अफोर्ड कर सकते हैं, तो मैमोग्राम एक ऐसा टेस्ट है, स्क्रीनिंग टेस्ट, जिसमें जबकि आपकी बज़ाहिर कोई अलामत भी ना हो, जैसे हमने बताया कि कोई गिल्टी होना या निपल का ऊपर नीचे होना या दर्द होना या निपल डिस्चार्ज होना, वो भी एक अहम सिम्टम है. कुछ भी नहीं है, लेकिन आप फिर भी डिटेक्ट कर सकते हैं मैमोग्राम के थ्रू, क्योंकि मैमोग्राम जो है एक स्पेशल एक्सरे, अल्ट्रासाउंड नहीं है. जैसे आपने सुना होगा ना, एक्सरे चेस्ट का लोग करते हैं, फेफड़ों के लिए, लंग्स के लिए, तो इसी तरह ये मैमोग्राम ब्रेस्ट का एक्सरे. अच्छा डॉक्टर सायरा, मैं पढ़ रही थी तो पिछले दिनों वेस्ट में एक बहुत ज़्यादा एक डिबेट चली थी, एंड वो मेमोग्राम के ऊपर बड़ा क्वेश्चन उन्होंने वो किया कि वो बाज़-औक़ात टिश्यूज़ रप्चर होते हैं या वो कुछ होता है, एंड देन दे कंसिडर्ड कि उसको ना यूज़ किया जाए, एंड प्रेफरेबली और कुछ स्क्रीनिंग मेथड्स हैं उसको यूज़ किया जाए. तो उस पे मेमोग्राम पे काफ़ी जगहों पे उन्होंने रोक दिया उसको. ओके,
لیکن ابھی بھی جنرلی کانسیپٹ اسی کا ہے, لیکن ایم آر آئی ایک اور ٹیسٹ ہے جو کہ آپ یوز کر سکتے ہیں, کیونکہ ایم آر آئی زیادہ مہنگا ہوتا ہے. اس وجہ سے وہ صرف ان لوگوں کو جن کے امپلانٹس ہیں, جن کے جو بریسٹ جو ہوتے ہیں وہ ڈینس ہوتے ہیں, جو نارمل بریسٹ سے زیادہ تھک ہوتے ہیں, تو ان میں کرتے ہیں. یا پھر جن لوگوں کی فیملی ہسٹری ہے اور آپ کو میموگرام کیا کچھ سمجھ نہیں آ رہا, بہت اسٹرانگ پازیٹیو فیملی ہسٹری ہے, تو پھر ان میں بھی سجیسٹ کیا جاتا ہے کہ ایم آر آئی کیا جائے. رائٹ, لیکن ان دونوں ٹیسٹوں کے علاوہ بھی جی بالکل, اس میں جو ہم لوگ پاکستان اور جو پور کنٹریز میں WHO اور سب لوگ ریکمینڈ کرتے ہیں وہ بریسٹ سیلف ایگزامینیشن ہے. اس کا مطلب یہ کہ ہر خاتون مہینے میں ایک دفعہ, جو لوگ جن کو پیریڈز ہوتے ہیں وہ پیریڈ جب ختم ہوئے اس وقت, اور جن لوگ کے ختم ہو چکے ہیں جو مینوپاز کہلاتا ہے, وہ کوئی بھی ڈیٹ مقرر کر لیں کہ 30th یا 1st ایک دن, اور اس میں وہ آئینے کے سامنے سے شاور لیتے ہیں. تو سب سے پہلے آپ نے کام کرنا ہے کہ اپنے دونوں بریسٹ کو ایگزامن کریں, کیونکہ آپ دیکھیں گے کہ کوئی کسی کا نپل اوپر جا رہا ہے یا کوئی کوئی ایب نارمیلٹی دونوں میں آپ کو مختلف لگ رہی ہے. اور اس میں یہ ہوتا ہے آپ کے ہاتھ ہم ریکمینڈ کرتے ہیں کمر پہ ہوں, اور پھر دوسرا ہم کہتے ہیں کہ ہاتھ اوپر کر لیں. جب آپ ہاتھ اوپر کریں گے تو اگر کوئی اب نارمیلٹی وہ شاید زیادہ واضح ہو جائے. ٹھیک ہے, اس میں اسکن کا ڈسکلریشن بھی شامل ہے, یعنی اسکن کا بھی رنگ اگر مختلف ہو رہا ہو, یا کوئی آپ نے ایگزیما ٹائپ کی چیز دیکھ رہے ہو, اور اس میں جب اوپر کریں گے تو آپ کو اپنے بغل بھی نظر آ جائیں گے. تو یہ تو بہت امپورٹنٹ ہے, آپ نے انسپیکشن اس کو بولتے ہیں دیکھنا. اس کے بعد آپ نے بھی جو 3 فنگرز لے لیں, اور فنگر جیسے اگر یہ فرض کہ آپ کا بریسٹ ہے تو آپ نے اس سے پیلپیٹ کرنا ہے. آپ نے بریسٹ کو ایک کلاک سمجھے, جیسے آپ دیکھتے ہیں نا وال کلاک ہوگی 12, تو آپ نے اس کے ہر کارنر کو آپ نے پیلپیٹ کرنا ہے, اور بیچ کے حصے کو بھی, اور اسی طرح آپ نے بغل کو بھی کرنا ہے. تو جب یہ چیزیں آپ ہر مہینے کر رہے ہیں تو اس کا صرف فائدہ یہ کہ آپ کو پتہ چل جائے گا میرے لیے نارمل کیا ہے. ہو سکتا ہے آپ کی ایک چھوٹی سی گلٹی اور آپ ظاہر اس کا معائنہ نہیں کرے تو آپ کو پتہ ہی نہیں چلے گا. بالکل صحیح. تو وہ جب پتہ چلے گا تو آپ فوراً ڈاکٹر کے پاس جا سکتے ہیں, اور جو بھی اگر ان کے اللہ نہ کرے کینسر بھی ہوگا تو اس کا علاج جلدی ابتدائی مراحل میں ہو جائے گا, جو کہ پھر آپ کی زندگی کی ضامن بھی ہے. بالکل. لیکن اچھا ڈاکٹر صاحب یہاں پہ دیکھیے, ہمارے یہاں پہ مجھے نہیں معلوم کہ کیوں دودھ پلانے کا بچوں کا, ماؤں کو جو ایک رجحان ہے وہ اتنی تیزی سے کم ہو رہا ہے. حالانکہ جو لوگ, یعنی اگر آپ کام بھی کر رہی ہیں ایون دین بھی کوئی ایکسکیوز نہیں ہے, آپ پمپ کر کے, آپ بوٹل میں رکھ کے, آپ فریز کر کے, فریج میں رکھ کے بچے کو بوٹل سے مدر فیڈ دیجیے. یہ ہم سمجھتے ہیں کہ بچے کے لیے اچھا ہے, لیکن یہ ماں کے لیے بھی بہت اچھا ہے. بہت ساری خواتین جو ہیں اس لیے اس سے ہچکچا رہی ہوتی ہیں کہ شاید ان کی جو فگر ہے یا شیپ ہے اس پہ کوئی فرق پڑ جائے گا. اب اس کی وجہ سے لیکن وہ بریسٹ کینسر کے خطرے میں بھی زیادہ آ رہی ہیں, اور بچے کو بھی ایک محروم ظلم کر رہی ہیں اس کے ساتھ. تو اب مجھے بتائیے گا کہ یہ کیا صحیح کانسیپٹ ہے ان کا, کہ اس سے کوئی فگر میں مسئلہ آ جائے گا یا پتہ نہیں انہیں کوئی پرابلم ہو جائے گا؟ نہیں فرح, آپ نے بالکل صحیح بات کی, اور یہ بہت آپ نے امپورٹنٹ پوائنٹ ریز کیا, کیونکہ یہ بات میں نے بھی نوٹ کی کہ اکثر اب پہلے زمانے میں جیسا بیچ میں ہو گیا, اب دیکھیں ویسٹ میں تو ہر ایک, جیسے آپ نے کہا وہ کام بھی کر رہی ہیں تو اپنا بریسٹ ملک پمپ کر کے فریج میں رکھ کے جا رہے ہیں کہ پھر وہ بچوں کو کوئی میں نے اتنے لوگ ادھر دیکھے. لیکن پاکستان میں اکثر جو ایون ہاؤس وائز ہیں وہ نہیں کری, اور ایکسکیوز کیا ہوتا ہے کہ جی ہمیں ملک نہیں آ رہا, حالانکہ دودھ آپ جتنا پلائیں گے اتنا آئے گا. اچھا, یو بینگ بریسٹ سرجن, جی یہ ممکن ہے کہ یہ دودھ نہیں آ رہا والی متھ جو ہے یہ آپ اس کو نہیں, یہ میں اس کو متھ ہی کہوں گی, کیونکہ اس میں کہتے یہ کہ آپ جتنا پلائیں گے اتنا آئے گا. تو اس کا مطلب بار بار بچے کو اپنے بریسٹ پہ رکھیں. اس میں تھوڑا سا میں نے دیکھا پاکستان میں بہت کامن ہو رہا ہے کہ جب سیزیرین ہوتے ہیں تو آئی ہوپ کہ زیادہ جگہ نہ ہو رہا ہے, لیکن بہت سارے لوگ سی سیکشن کے بعد بچے کو نپل بوٹل دے دیتے ہیں فوراً, اور ہاسپٹل خود ہی دے دیتا ہے. تو پھر بیفور مدر از کانشیس وہ اسی وقت بچے کو دے دیتے ہیں, اینڈ دین بچہ گیٹ یوزڈ ٹو اٹ. یس, اینڈ دین دے وونٹ سک دا نپل بیکاز میں اٹ ہارڈ ورک ہے. جی, تو وہ کہتے ہیں شروع میں آپ اپنا ماں کا دیں, پھر بعد میں بے شک بوٹل بھی کر لیں تو ماں سے ایک بانڈنگ بھی ہوگی, وہ پیے گا. میں نے خود پرسنلی کئی لوگ کو دیکھا ہے جو کہ خود بھی بریسٹ فیڈ کرتے تھے, جب آفس جاتے ہیں تو اپنا ملک کر کے گئے, بچے نے بوٹل لی, بٹ دے کم بیک ٹو دیم آلسو. یہ نہیں ہوا کہ اس نے کہا کہ نہیں میں نہیں لوں گا. تو اگر ماں دودھ نہیں بار بار پلائے گی تو پھر وہ, اور جو آپ نے دوسرا کویشچن کیا کہ فگر کا, تو آف کورس فگر تو آئی وڈ سے کہ یس تھوڑا سا, لیکن کوئی ایسا آبویس نہیں ہوتا. بٹ دیکھیں جو بٹ ایونچولی یو ول لوز یور فگر اینڈ ایوری تھنگ, ایج کے ساتھ, وقت کے ساتھ کچھ بھی نہیں بچے گا. ہاں, کتنی حسین خواتین تھیں, کلیوپیٹرا اینڈ مینی بیوٹیفل ویمن. ایج اور وقت تو کسی کو نہیں چھوڑتا, وہ تو ایک نیچرل فینومینن ہے.
آپ کتنا عرصہ اسے روک لیں گے؟ بالکل. اور جو آپ بچے کی بانڈنگ آپ کی نہیں ہوگی, اور پھر جو ہمارے بریسٹ ملک میں جو اینٹی باڈی سیکریٹ ہوتی ہیں, جو قدرتی مدافعت ہے ایک طرح سے انفیکشنز کے اگینسٹ, آپ نے دیکھا ہوگا اکثر بریسٹ فیڈ بچے بہت موٹے پوٹے نہیں ہوتے, تو دیکھیں وہ بھی ہیلدی ہے. ابھی تو آپ نے دیکھا ہی ہوگا کتنا ہو رہا ہے کہ چائلڈہڈ اوبیزٹی کی بھی بات ہوتی ہے, تو بچپن سے اگر آپ بچے کو فارمولا ملک پہ ڈال دیتے ہیں تو پھر. اچھا, کیا کچھ دوائیوں کے اثرات بھی ہو سکتے ہیں یہ؟ کیا یہ کچھ کھانے پینے کی وجہ سے بھی ہو سکتا ہے, یا اس کا دو ہی فیکٹرز ہیں کہ جین سے آئے گا آپ کو, یا مطلب یہ کچھ اور اس کی ایسی کوئی فائنڈنگز ہیں کہ کیوں ہو جاتا ہے آخر یہ بریسٹ کینسر؟ دیکھیں یہ تو کینسر کے میوٹیشنز ہوتی رہتی ہیں, اس میں انوائرمنٹل فیکٹرز بھی ہو جاتے ہیں, جیسے اگر کسی کو ریڈیشن ملی ہو, جیسے پرانے زمانے لمفوما وغیرہ کے لیے بریسٹ کو بھی دے دیتے تھے, تو اس میں بھی یہ رسک فیکٹر بڑھ جاتا ہے. یا جیسے ایکس رے وغیرہ چیسٹ کے اگر کرواتے ہیں تو وہ بھی اس کیٹیگری میں آتے ہیں؟ نہیں, اس کے وہ اتنے زیادہ نہیں ہوتے کہ اس سے اتنا زیادہ ریڈیشن ہو. وہ دیکھیں جیسا ہیروشیما ناگاساکی میں جب اٹامک بام گرا تھا, تو اس کے بعد انہوں نے کہا بہت سروائیورز میں یہ بریسٹ کینسر ہوا, تو ریڈیشن از ون آف دا کازز. لیکن جنرلی یہ ملٹی فیکٹوریل سمجھیے, اور ہم لوگ کو جیسا ویسٹرن ورلڈ میں بہت کامن ہے, تو اس میں وہ ایک چیز یہ بھی کہتے ہیں کہ ویسٹرن اسٹائل آف ڈائٹ, اگر ہم اپنی طرح کا جو ہماری میڈیٹرینین کریں, جو اگر ہمارے دیہاتوں میں دیکھیں کتنی سادہ غذا ہے, جی دال روٹی جسے کہتے ہیں, تو اگر ہم اس طرح کی غذا پہ کریں کانسنٹریٹ, اپنا وزن ٹھیک رکھیں اور ریگولر ایکسرسائز, جو کہ مطلب یہ 3 فیکٹر سے ہم سمجھیے کر سکتے ہیں. بالکل صحیح. ایک جینز کی بھی بات ہوتی ہے کہ جی, اور ہمارے پاس دیکھیں دیکھنا چاہیے دنیا میں, اینجلینا جولی, شی فاؤنڈ آؤٹ کہ ان کے اندر یہ جینز موجود ہیں. انہوں نے اپنی دونوں بریسٹ جو ہیں وہ سرجریکلی ریموو کروائی, جسٹ ٹو گیٹ ریڈ آف کہ جان بچانا ضروری ہے, اینڈ دین انہوں نے اس کے بارے میں آگے پروسیڈ کیا. سو اس کے بارے میں ہم بات کریں گے کہ یہ حالانکہ ان کا ایک بہت ہی پری ایمپٹیو اسٹیپ ان میجر تھا, لیکن اس کے بارے میں بھی ہم آپ سے جانیں گے. اس سے پہلے ہمیں ایک بریک کے لیے رکنا ہے, اور بریک کے بعد پھر آپ سے ملاقات. آؤ پھر سے مسکرائیں اور مل کے گنگنائیں, ہیں گمشدہ جو خوشیاں